إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الحمدللہ آج 20 جنوری 2019 کو قرآن کلاس نمبر 310 میں انشاءاللہ ہم سورۃ الرحمن کا ترجمہ اور تفسیر کور کریں گے. سورۃ الرحمن قرآن حکیم کی خوبصورت ترین سورتوں میں سے ایک سورت ہے، یعنی عربک جو عربک لنگوسٹک ہے اس کے پوائنٹ آف ویو سے آپ دیکھیں گے اس کے اوپر سٹارٹ میں لکھا ہے کہ یہ مدنی سورت ہے، حالانکہ جو اس کا اسلوب ہے وہ ٹوٹلی مکی سورتوں والا ہے، یعنی عقیدہ توحید اور عقیدہ آخرت کے اعتبار سے. اس پوری سورت میں عقیدہ رسالت کہیں پہ ڈسکس نہیں ہوا، تو یہ مکی سورتوں کا اسلوب ہے کہ اس کے اندر عقیدہ توحید اور عقیدہ آخرت ڈسکس ہوتا ہے اور عقیدہ رسالت بھی ہوتا ہے، لیکن مرکزی ٹاپک آخرت اور توحید ہوتی ہے. اس پوری سورت کا جو مزاج ہے وہ مکی ہے، لہذا جب بھی اس کی تفاسیر لکھی جاتی ہیں تو اس میں یہ بات لکھی جاتی ہے کہ یہ جو قرآن حکیم میں سورتوں کی ڈویژن ہوئی ہوئی ہے نا کہ یہ مدنی ہے یہ مکی ہے، 90% سورتوں میں تو ہمیں کنفرم ہے کہ یہ مکی سورتیں ہیں یہ مدنی ہیں، لیکن کچھ سورتیں ایسی ہیں جن کے اوپر اختلاف رائے پایا جاتا ہے. مصحف کے اندر جو یہ لکھا ہوتا ہے نا یہ سورت مدنی ہے، تو یہ یعنی جب اس کی کتابت کروائی گئی تھی اس وقت جو یعنی ایمفسائز کیا گیا اس حوالے سے تو وہ لکھ دیا گیا، یعنی نبی علیہ السلام نے اس کو یہ نہیں لکھوایا ہوا کہ یہ مدنی سورت ہے یہ مکی سورت ہے. ایون یہ جو ساتھ لکھا ہوتا ہے کہ جی یہ سورت مدنی ہے اور اس سورت کا نمبر 55 ہے، آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے 55 نمبر سورت ہے مصحف کی ترتیب میں، اور ترتیب نزولی میں اس کا 97 نمبر ہے، اور ساتھ لکھا ہے آیات 78 ہیں اور 3 رکوع ہیں. اب یہ آیات 78 ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آیات کی مارکنگ تو کروائی تھی کہ یہاں پہ پہلی آیت ہے، یہ دوسری ہے، یہ تیسری ہے، یہ چوتھی ہے، صرف مارکنگ کی حد تک، اس کی گنتی نہیں کروائی ہوئی تھی. یعنی اگر آج ہم کسی صحابی یا تابعی وہ زندہ ہو جائے اور ہم اس سے پوچھیں کہ یہ بتائیں کہ سورۃ الانعام کی آیت نمبر 36 کون سی ہے، تو وہ نہیں بتا سکتے، کیونکہ اس زمانے میں نمبرنگ نہیں تھی. سورتوں کی ڈویژن تھی، آیات کی ڈویژن بھی تھی، یعنی سورۃ الملک اس وقت بھی 30 آیات ہی تھی، لیکن یہ چیز ڈیفائن کرنا کہ اس کی دسویں آیت کون سی ہے، نویں کون سی ہے، اس طرح نمبرنگ نہیں ہوئی بھی تھی. ایون احادیث کی کتابوں کی نمبرنگ بھی نہیں تھی، جب امام بخاری امام مسلم نے احادیث لکھی ہیں تو وہ کنٹینیوس تھیں، یہ تو بعد میں آج سے تقریباً 30-40 سال پہلے اس کو سٹینڈرائز کر کے اس کو یعنی ایک انٹرنیشنل نمبرنگ اس کی جاری کر دی گئی ہے تاکہ آسانی ہو جائے. تو یہ انفارمیشن ہونا ضروری ہے، کیونکہ یہ جو کچھ لکھا ہوتا ہے بعض اوقات یعنی لوگوں کو امبیگوٹی ہو جاتی ہے، مبہم ہو جاتا ہے معاملہ کہ یہ سورت مکی ہے یا مدنی ہے. تو یہ سورت مکی سورت ہے اپنے مزاج کے اعتبار سے.
اور قرآن حکیم میں چند یعنی جو عربک لنگوسٹک کا شاہکار صورتیں ہیں نا ان میں سے ایک ہی ہے، جو ایک ملکوتی غنا، ایک ڈیوائن میوزک قرآن حکیم کے اندر موجود ہے. یعنی یہ شاعری تو نہیں ہے، لیکن آج کے جدید دور میں جس طرح آزاد نظم کا سٹائل ہے نا، کہ جس میں ردیف اور قافیے برابر نہیں ہوتے لیکن ایک صوتی آہنگ پایا جاتا ہے، وہ اس صورت کے اندر آپ کو نظر آئے گا. ویسے تو پورے قرآن میں ہی نظر آئے گا لیکن بعض صورتوں میں بہت ڈومیننٹ ہوتا ہے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. تو اب یہ ایک خاص یعنی ملکوتی غنا، اس کے اندر ڈیوائن میوزک موجود ہے، اور اسی وجہ سے قرآن حکیم کی تلاوت میں آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن حضرات جو ہے وہ طرز بھی لگا لیتے ہیں. اگر قرآن حکیم میں یہ اس طرح کا وزن موجود نہ ہوتا تو قرآن حکیم کی تلاوت طرز کی فارم میں نہ ہو سکتی. حتیٰ کہ صحیح بخاری میں حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قرآن کو ترنم کے ساتھ نہیں پڑھتا وہ ہم میں سے نہیں. قرآن کو ترنم کے ساتھ پڑھنا یعنی یہ پسندیدہ چیز ہے. اور صحیح بخاری میں ایک اور حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ کنسنٹریشن کے ساتھ قرآن کی تلاوت کو سنتا ہے جب وقت کا پیغمبر ترنم کے ساتھ قرآن کی تلاوت کر رہا ہوتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی طرز لگا کے قرآن پڑھا کرتے تھے. تو یہ طرز لگا کے پڑھنا یعنی یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جسے کنڈیم کیا گیا ہو، بلکہ سنت ہے. اس سورت کے اندر میرے بھائیو ایک آیت ایسی ہے جو 31 ٹائمز 31 دفعہ ریپیٹ ہوئی ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اور یہ واحد صورت ہے جس کے اندر اتنا ایمفسائز کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اللہ تعالیٰ کی جو کریشن کا کلائمیکس ہیں وہ دو مخلوقات ہیں، جن اور انسان. ویسے تو قرآن حکیم کا عمومی اسلوب جو ہے وہ صرف انسانوں کو ایڈریس کرتا ہے، چند ایک مقامات کے اوپر جنوں کا ذکر آیا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. سورۃ الذاریات میں آیا کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر فقط اس لیے کہ وہ ہماری عبادت کریں. لیکن اس صورت میں 31 دفعہ یہ ٹروتھ ریویل ہوگا کہ ہر دفعہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کو، قدرت کی نشانیوں کو گنوائے گا، اور اس کے بعد پھر یہ آیت ریپیٹ ہوگی، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اے دو بڑے گروہ ہو، اللہ تعالیٰ کے دو پیدا کیے ہوئے بھاری گروہ ہو، یعنی جنوں کا گروہ اور انسانوں کا گروہ، تم اپنے رب کی کون کون سی قدرت کی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے. عموماً لوگوں نے ترجمہ کیا ہے تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، یہ ترجمہ غلط ہے. نعمت تو خود عربی کا لفظ ہے، یہاں پہ آلاء کا ذکر ہے. آلاء عربی میں کہتے ہیں قدرت کی بڑی نشانیوں کو. وہ نعمت بھی ہو سکتی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی غضب کا مقام دوزخ بھی ہو سکتا ہے، وہ فزیکل فینومین آف نیچر بھی ہو سکتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں یہاں پہ دوزخ کی جب آیات آئیں گی نا، اس کے بعد بھی آئے گا فبی آلاء ربکما تکذبان. تو کوئی بیوقوف ہی ہوگا جو آگے ترجمہ کرے گا کہ دوزخ کوئی نعمت ہے، دوزخ تو اللہ کا عذاب ہے، نعمت تو جنت ہے. اس لیے مولانا مدودی رحمہ اللہ تعالیٰ نے جو ترجمہ کیا ہے تفہیم القرآن کے اندر، انہوں نے جتنی دفعہ یہ آیات ریپیٹ ہوئی ہیں ہر دفعہ ڈفرینٹ ترجمہ کیا ہے، ڈپینڈنگ اپون دا آیات، جو جس سرکمسٹانسز میں وہ آیات ہیں اس کے اعتبار سے ترجمہ کیا ہے. اگر وہ نعمت پہ مبنی ہے تو نعمت ترجمہ کیا ہے، اگر قدرت کی نشانی پہ مبنی ہے تو قدرت کی نشانی والا ترجمہ کیا ہے، اور یعنی بڑا آپٹیمل ترجمہ انہوں نے اس حوالے سے کیا ہے. قرآن حکیم میں اور صورتیں بھی ہیں جن میں ایک آیت ایک سے زیادہ دفعہ ریپیٹ ہوئی ہے، جیسے ہم نے اس سے پچھلی جو سورت القمر پڑھی تھی اس میں 4 دفعہ آیا تھا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اس کے علاوہ بھی اور کئی ایک قرآن پاک میں صورتیں ہیں جن میں آیات ایک سے زیادہ دفعہ ریپیٹ ہوئی ہیں. سورہ شعراء کے اندر ایک آیت 8 دفعہ ریپیٹ ہوئی ہے، لیکن اتنی دفعہ کوئی اور آیت ریپیٹ نہیں ہوئی قرآن حکیم کے اندر کہ 31 دفعہ ایک آیت ریپیٹ ہوئی ہے. اور ٹوٹل آیات اس سورت کی 78 ہیں اور اس میں سے 31، یعنی آپ سمجھ لیں آلموسٹ تقریباً کوئی 45% آیات صرف ایک ہی آیت ہے جو بار بار ریپیٹ کی گئی ہے. اور قرآن حکیم میں تو جو مضمون امپورٹنٹ ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کم از کم 2 دفعہ اس کو ریپیٹ کرتا ہے. جیسے یہ جو آیت ہے سورہ نساء میں 2 دفعہ ریپیٹ ہوئی ہے، آیت نمبر 48 اور 116، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ. اللہ شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں جس کے لیے چاہے گا معاف کر دے گا. وہ بھی 2 دفعہ آیت آئی ہے. لیکن یہ آیت چونکہ قرآن حکیم کا پرائمری مقصد انسانیت کی اور جنات کی ہدایت ہے،
اور جو پیغمبر اللہ تعالیٰ انسانوں کی طرف مبعوث کرتا ہے وہی جنات کے پیغمبر بھی ہوتے ہیں، تعلیمات کامن ہوتی ہیں، باقی کوئی شرعی معاملات ان کے لیے ڈفرنٹ ہیں. جیسا کہ صحیح بخاری میں آتا ہے، نبی علیہ السلام کے پاس کچھ جنات حاضر ہوئے، انہوں نے کہا آپ اپنی امت کو منع کر دیں کہ یہ گوبر وغیرہ جو ہے ان چیزوں کے اوپر، یعنی وہ پیشاب کرنے سے وہ گریز کریں. اللہ تعالیٰ نے گوبر میں، ہڈی میں ہماری غذا رکھی ہوئی ہے، اب ہمارے لیے تو ظاہر ہے کہ وہ غذا نہیں ہے. تو وہ احکامات ان کے ڈفرنٹ ہیں. ادروائز جہاں تک شریعت کو رسپانس کرنے کا معاملہ ہے، یعنی نمازوں کا اور حج کرنے کا، باقی جتنے معاملات ہیں وہ سب کے سب اسی طریقے سے ہیں جنات کے اندر بھی. تو اس صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے بار بار اس چیز کو یعنی ایڈریس کیا ہے. اللہ کا نام لے کے شروع کرتے ہیں، کوشش یہی ہے کہ اسے ایک درس کے اندر مکمل کیا جائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن، رحمان یعنی ایسی ہستی جس کی رحمت ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی طرح. اور مشرکین عرب اللہ تعالیٰ کے اس نام سے چڑھتے تھے، اسی لیے سورہ بنی اسرائیل میں بھی اور سورۃ الکاف میں اللہ تعالیٰ نے یعنی اس کے اوپر امفسائز کیا ہے کہ چاہے اللہ کہہ کے پکارو چاہے رحمان کہہ کے، یہ اللہ تعالیٰ کے نام ہے سارے. علم القرآن، اور اس کی رحمت کا سب سے بڑا ظہور یہ ہے کہ اس نے قرآن کا علم دیا ہے. خلق الانسان، انسان کو پیدا کیا ہے. علمہ البیان، اور انسان کو قوت گویائی سے نوازا ہے. یعنی یہ جو بولنے کی جو طاقت ہے، یہ ایک ایسی صلاحیت ہے جو اللہ تعالیٰ نے اور کسی مخلوق کو نہیں دی اس اعتبار سے. یعنی جانور جو ہے نا، وہ بھی اگر خطرے سے بچتے ہیں نا تو وہ یعنی اپنی انسٹنکٹ کی وجہ سے بچ رہے ہوتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ان کی عقل ہماری طرح کام کر رہی ہوتی ہے. ہم سے جب کوئی ڈسکشن کرتا ہے، ہم فزیکل فنومنا کو آبزرو کرتے ہیں تو اس سے باقاعدہ یعنی چیزیں ڈیٹیکٹ کر کے رزلٹ بھی نکال لیتے ہیں اور مستقبل کے لیے پلان بھی کر لیتے ہیں. لیکن جانور تو بیچارے کوئی مستقبل پلان نہیں کرتے. جب خطرہ آتا ہے اسی وقت وہ بھی اسی خطرے سے واقف ہوتے ہیں جو خطرہ آلریڈی ان کی انسٹنکٹ میں موجود ہوتا ہے. اگر یہ نہ ہوتا ہو تو میرے بھائی کوئی آپ جانور ذبح ہی نہ کر سکتے. عید کے دنوں میں اتنے سارے بیل جب جا رہے ہوتے ہیں، اگر ان کو یہ پتہ چل جائے کہ ہم ذبح ہونے کے لیے جا رہے ہیں تو وہ تو اتھی تھرتھلی مچا دیں. ٹھیک ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ ان میں بس انسٹنکٹ ہے، اس طرح کی عقل نہیں ہے کہ وہ حالات کو فورسی کر کے مستقبل پلان کر سکیں اور پھر اپنی بات صحیح طریقے سے کنوے کر سکیں دوسروں تک. کمیونیکیشن ان کے اندر بھی ہے لیکن بس اتنی ہے جو اللہ نے ڈومین ان کو سکھائی ہے. یہ نہیں ہے جس طرح انسان جو ہے کتنی لمبی پلاننگز کرتا ہے اور معاملات کو لے کے چلتا ہے، یہ چیز ان کے اندر نہیں ہے. اور پھر انسان جو ہے وہ بیان کی طاقت رکھتا ہے، یعنی اپنی چیزوں کو ایکسپریس کر سکتا ہے. اور یہ قوت گویائی ایسی چیز ہے کہ صحیح مسلم میں حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بعض سپیکرز، بولنے والے ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی تقریر کا اثر جادو کا سا ہوتا ہے، جادو کا سا اثر رکھتے ہیں. سر یہ سپیکنگ پاور ہی ہے نا جس نے پوری دنیا کی مت ماری ہے. ہٹلر کے پاس کیا تھی؟ سپیکنگ پاور تھی. جتنے بڑے بڑے آپ لیڈرز دیکھیں نا، یا پولیٹیکل لیڈرز ہوں، مذہبی لیڈرز ہوں، جنگجو ہوں، ان کے پاس سپیکنگ پاور ہوتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا خاص انعام ہے. یعنی یہ تو طویل خاص کے اعتبار سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس کی ہم نے مفہوم بیان کیا ہے. بعض لوگوں نے اس کا ترجمہ کرتے ہوئے یہ بھی کیا کہ رحمان نے قرآن کا علم سکھایا اور خلق الانسان، اس خاص انسان یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تخلیق کیا. علمہ البیان، قرآن کا بیان انہیں سکھایا. یہ بھی بعض لوگوں نے ترجمہ کیا ہے. تو ظاہر ہے کہ جب انسانیت کو پیدا کیا اور تو انسانیت کے لیے شرف نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات، وہ تو اعلیٰ درجے کی شخصیت ہے. تو اس طریقے سے بھی اگر ترجمہ کر دیا جائے تو ٹھیک ہے، لیکن اس پہ پھر انہوں نے بہت زیادہ غلوب کیا ہے. علمہ البیان تو پھر قرآن کا بیان ہی ہونا چاہیے تھا نا. اب احمد بریلوی صاحب نے اس کا ترجمہ بالکل ڈفرینٹ کیا ہے. انہوں نے ترجمہ کیا ہے کہ خلق الانسان، انسانیت کی جان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا کیا. علمہ البیان، ما کان و ما یکون کا علم انہیں سکھا دیا. یعنی جو بالکل بیٹھتا ہی نہیں ہے. ما کان و ما یکون عربی میں کہتے ہیں جو کچھ ہو چکا تھا اور جو کچھ ہوگا، ہر چیز کا علم نبی علیہ السلام کو سکھا دیا. تو یہ ما کان و ما یکون تو خود عربی کا لفظ ہے، نبی علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ لفظ تو نہیں استعمال کیا. تو اس کا سپیسیفک ترجمہ یہی ہے کہ رحمان نے قرآن کا علم سکھایا، وہ رحمان جس نے انسان کو پیدا کر کے قوت گویائی بخشی ہے. لیکن ایک انہوں نے ترجمہ کیا اس کی تاویلن، اور پھر اس میں بھی کس درجے تک آگے چلے گئے. باقی ڈیٹیلز کے لیے آپ علم غیب کے اوپر میرا مسئلہ نمبر 6A اور 6B دیکھ لیں، میں نے اس میں ڈیٹیل کے ساتھ
اس حوالے سے جو افراط و تفریط ہوا ہے دونوں طرف سے، بریلویوں کی طرف سے بھی اور دیوبند اور اہل حدیث کی طرف سے، میں نے اس کو کھول کر آپٹیمل سلوشن اس کا دیا ہے. الشمس والقمر بحسبان، سورج اور چاند اس ٹائم ٹیبل کے پابند ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے مقرر کر دیا ہے. آپ دیکھ لیں، سورج کا ایک ٹائم ٹیبل ہے، چاند کا ہے، پھر ان کی آپس میں جو موشنز ہیں، اب یہ علیحدہ سے ایک ڈیٹیل طلب ٹاپک ہے. اللہ تعالیٰ نے، یعنی یہ جو فزیکل فینومین آف نیچر ہیں، یہ اتنے حیران کن ہیں، ان کے اوپر تو گھنٹوں گفتگو ہو سکتی ہے. مسئلہ نمبر 60 ہے میرا، ہو از اللہ ان دا لائٹ آف لیٹسٹ سائنٹیفک فیکٹس، اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں. یعنی سورج اور چاند کو اللہ تعالیٰ نے ایسا پابند کیا، اور یہ دیکھیں چاند تو اللہ نے ایک کیلنڈر لٹکا دیا آسمان میں. چاند کی جو مختلف جو شکلیں ہیں ان سے آپ یعنی تاریخ کا تعین کر سکتے ہیں. جب وہ پورا مکمل گول ہوا ہوتا ہے، وہ 14 ہوتی ہے، اس کا ہاف ہوتا ہے تو 7 ہوتی ہے، اگر دوسری طرف ہاف بن رہا ہو اس کا تو وہ 21 بن رہی ہوتی ہے. تو پرانے زمانے میں تو لوگ اس طریقے سے یعنی ڈیٹس کا حساب لگا لیا کرتے تھے. پھر اس کی منزلیں مقرر کی ہوئی ہیں، اور یعنی ہم نے جو لیونر ایئرز ہیں ان کو اسی اعتبار سے ڈیفائن کیا ہوا نا کہ 12 مہینے چاند کے ہوتے ہیں. تقریباً 355 دن میں چاند جو ہے وہ 12 دفعہ اپنا یہ سرکل مکمل کرتا ہے، اور سورج کی موشنز جو ہیں وہ علیحدہ سے ہیں. سورج کے گرد زمین بھی چکر کاٹتی ہے، زمین اپنے محور کے گرد بھی گھومتی ہے، 24 گھنٹے کے اندر اپنے پورے محور کے گرد وہ مکمل کر لیتی ہے اپنا ایک پورا چکر، اور سورج کے گرد وہ تقریباً 365 دنوں میں کرتی ہے، اور وہ 12 مہینے جو ہیں وہ بنتے ہیں سولر ایئرس کے. اب یوٹیوب کے اوپر آپ جا کے لکھیں عیسوی کیلنڈر، لیونر کیلنڈر اور یعنی قمری کیلنڈر، تو میرا کلپ بھی کھل جائے گا جس پہ میں نے ڈیٹیل سے ان چیزوں پہ ڈسکشن کی ہے. ون نجم و شجر و یسجدان، اور جو تارے ہیں اور درخت ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتے ہیں. کائنات میں ہر مخلوق، سورہ بنی اسرائیل میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہی ہے، لیکن ہم اس کی تسبیحات کو نہیں سمجھتے. اللہ تعالیٰ نے یعنی یہ چیزیں پردے کے اندر رکھی ہوئی ہیں، حتیٰ کہ سورۃ الرعد میں آیا کہ یہ جو بجلی کی کڑک ہے، جب یہ کڑک ہوتی ہے، یہ کڑک کی آواز بھی اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہوتی ہے. ظاہر ہے ہم ان چیزوں کو سمجھ نہیں رہے ہوتے، بہرحال اللہ تعالیٰ کبھی کبھار سنوا بھی دیتا ہے. صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کئی بار اس حال میں کھانا کھایا ہے کہ جو ہم لقمہ پکڑ رہے ہوتے تھے وہ لقمہ اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہوتا تھا، اور ہم اس کو سن بھی رہے ہوتے تھے. لیکن یہ سارے معاملات نبی کی دنیا میں موجودگی کے وقت ظاہر ہوتے ہیں، چونکہ نبی کو تو اللہ نے منوانا ہوتا ہے، بعد میں کسی بزرگ کو منوانا نہیں ہوتا، منوانا صرف پیغمبر کو ہوتا ہے. اس لیے جو پیغمبر کے ساتھی ہوتے ہیں نا، ان کا ایمان بہت بڑے لیول کا اللہ تعالیٰ کر دیتا ہے، ان کو یہ فزیکل چیزیں معجزات کی شکل میں دکھاتا ہے، کیونکہ انہوں نے پیغمبر کی دعوت کو آگے لے کے چلنا ہوتا ہے نا. صحیح مسلم میں آتا ہے، جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ میں نبی علیہ السلام کے ساتھ ایک سفر میں تھا، تو یعنی میرے ساتھ کئی ایک واقعات ہوئے. انہوں نے وہ بڑی ڈیٹیل حدیث ہے، حدیث جابر اسے کہتے ہیں، اس میں انہوں نے ایک واقعہ یہ بھی بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قضاء حاجت کے لیے جانا تھا، یعنی ٹوائلٹ کے لیے جانا تھا، اب کھلا میدان تھا، تو دو درخت بڑے دور تھے، آپ علیہ السلام نے ان کو یوں اشارہ کیا تو وہ درخت جو ہے وہ یوں زمین چیرتے ہوئے اکٹھے ہوئے، اور نبی علیہ السلام کے لیے انہوں نے پردہ کیا، اور نبی علیہ السلام ان کے پیچھے چلے گئے. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں میں نے لوٹا استنجے کے لیے پکڑایا، نبی علیہ السلام واپس آئے تو آپ نے درختوں کو یہ حکم دیا، تو وہ دوبارہ واپس اپنی جگہ پہ چلے گئے. سر یہ منظر جو بندہ دیکھ لے گا، اس کا ایمان کس لیول کا ہوگا؟ ٹھیک ہے، یہ منظر جادو سے بھی نہیں کر کے دکھایا جا سکتا، جادو تو صرف آنکھ کا دھوکہ ہوتا ہے. تو اس طرح کے فزیکل چیزیں صحابہ کرام نے، پھر بخاری مسلم میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلح حدیبیہ کے موقع پر، صحابہ کہتے ہیں پانی نہیں تھا، ہم نے ایک پیالہ ہی تھا بس پانی کا بچا ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مبارک انگلیاں اس میں داخل کیں اور اس سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے. اور بخاری مسلم دونوں میں الفاظ ہیں، جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ ہم اس وقت تقریباً 1500 لوگ تھے جنہوں نے وہ پانی پیا، اور اپنے جانوروں کو پلا کے مشکیزے بھی بھر کے رکھ لیے، اور وہ ایک پیالے کا پانی ختم نہیں ہوتا تھا. اب یہ معجزہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزے سے بڑا معجزہ ہے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تو عصا پتھر پہ مارا تھا، پتھر سے تو چشمے ویسے بھی نکلتے ہیں، لیکن گوشت میں سے پانی کا نکلنا یہ بہت بڑا معجزہ تھا. یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام کا ایمان بہت بڑے لیول کا تھا. اس لیے آپ دیکھیں کہ آپ علیہ السلام کی وفات کے بعد اگرچہ کئی قبائل مرتد ہوئے ہیں، لیکن صحابہ کرام کی جو ڈٹرمنیشن کا لیول تھا وہ بہت ہائی تھا،
ان کو یہ پتا تھا کہ یہ اللہ کے پیغمبر ہیں اور ہمیں یہ جو پروفیسی دے کے گئے ہیں نا کہ رومن اور پرشین امپائر گریں گی تو یہ گر جائیں گی. اس وقت کسی نے سوچا تھا اتنی بڑی سپر پاورز اور عرب کی ایک قوم جس کے پاس نہ کوئی لیٹسٹ اسلحہ موجود ہے نہ اس طرح کی ریزروڈ آرمی موجود ہے. لیکن آپ دیکھ لیں یعنی نبی علیہ السلام کی وفات کے ود ان 5 ایئرز رومن اور پرشین امپائر مسلمانوں کے قدموں میں ڈھیر ہو چکی تھی. تو یہ صحابہ اکرام کا جو کانفیڈنس تھا نا یہ اصل میں ان کو لڑواتا تھا. اس کانفیڈنس کے آگے پھر کوئی دنیا کی سپر پاور ٹھہر نہیں سکتی تھی. جب خالد ابن ولید کو بھیجا ہے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے, جنگ یرموک میں بھی ان کے بہت بڑا کردار تھا, اس سے پہلے پرشین امپائر کی جو بڑی بڑی فتوحات ہوئی ہیں, قادسیہ میں تو سیدنا سعد ابن ابی وقاص گئے تھے لیکن اس سے پہلے جو عراق پورا فتح کیا ہے خالد ابن ولید نے, تو وہ مطلب اپنے مخالفین کو خط لکھتے تھے اور اس میں خط میں صرف ایک جملہ لکھتے تھے کہ تم سے وہ قوم لڑنے آ رہی ہے کہ جتنا تم اپنی زندگی سے محبت کرتے ہو نا اس سے بڑھ کے وہ اپنی موت کو عزیز رکھتے ہیں, کیونکہ شہید ہو کے جنت میں نبیوں کا پڑوس. سر جو بندہ جان ہتھیلی پہ اس لیے رکھ کے نکل رہا ہو کہ میں نے مرنا ہے, باقی لوگ تو جنگ میں لڑنے آ رہے ہوتے ہیں جیتنے کے لیے اور اپنی جان بچانے کے لیے, اور یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں ہم نے مرنا ہے, تو سر وہ پھر جا کے رومن اور پرشین امپائر دے گاٹے ہی فٹ ہوں گے نا ایسے لوگ تو ہوئے ہیں. پھر آپ دیکھیں تو اس کے لیے آپ عمر سیریز دیکھیں, عمر سیریز کے اندر انہوں نے یہ چیز فلما دی ہے قطر والوں نے اور حق ادا کیا ہے. تو اردو ڈبنگ کے ساتھ بھی اس کی آلموسٹ 15-1 ساتھ تقریباً آ چکی ہیں, سب ٹائٹل کے ساتھ مکمل آ چکی ہیں, عربی والی اور انگلش سب ٹائٹل والی پہلے ہی موجود ہے. عمر سیریز کا تعارف میں نے 40 منٹ میں کروایا ہے, وہ آپ ایک دفعہ یوٹیوب پہ ضرور لکھیں عمر سیریز ان اردو, پھر آپ کو پتہ چلے کہ کتنا بڑا کارنامہ کیا ہے انہوں نے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو ستارے ہیں اور درخت ہیں یہ بھی اللہ کو سجدہ کرتے ہیں, ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے. والسماء رفعها ووضع الميزان, اور اسی نے آسمان کو بلند کیا اور میزان عدل قائم کی. آسمان کو بلند کیا ہے اور یہ اس عدل سے مراد ایک تو وہ بیلنس ہے, ویسے اسے ویٹ بیلنس بھی کہتے ہیں نا انگلش میں ترازو کو, اس کائنات میں بھی اللہ نے ایک بیلنس رکھا ہے. وہ بیلنس ذرا سا بھی ڈسٹرب ہو جائے نا تو یہ کائنات قائم نہیں رہ سکتی. ایون یہ جو بگ بینگ جس کے بعد یعنی کائنات کریٹ ہوئی ہے اس کے بارے میں سٹیفن ہاکنگ نے یعنی یہ چیز ریویل کی تھی کہ اس کائنات کی جو یعنی کریشن ہوئی ہے اس بگ بینگ کے بعد اس کا بیلنس ایسا تھا کہ اگر کوئی شخص بال پوائنٹ کو اس کی نوک پہ کھڑا کرے, ویسے تو بال پوائنٹ اپنی نوک پہ کھڑی ہو سکتی ہے نہیں, اور 1 ارب سال تک وہ کھڑی رہے, اتنا بیلنس ریکوائرڈ ہے اس بگ بینگ کے بعد اس کائنات کو کریٹ کرنے کے لیے. تو ظاہر ہے کسی فورن ایلیمنٹ کے بغیر ایک کریٹر کے بغیر چیز پاسبل نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے آسمانوں کو بلند کیا اور پوری کائنات کے اندر ایک میزان قائم کر دیا, ہر چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بیلنس کی ہوئی ہے. آپ دیکھیں یعنی زمین کے اوپر آپ جو ہمارا واٹر سائیکل ہے اس کو دیکھیں کس طریقے سے بیلنس کیا ہے, ادروائز جو تباہی انسانیت نے کر دیا یہ تو زمین کب سے تباہ و برباد ہو جاتی. آپ کو پتہ ہے آج سے 25-30 سال پہلے جناب وہ کتنی پریڈکٹ کر رہے تھے کہ جی وہ 21ویں صدی میں تو ٹیمپریچر اتنا دنیا کا رائز کر جائے گا, نہیں کیا, بلکہ کئی جگہوں کا تو ٹیمپریچر گر بھی گیا. کائنات اللہ تعالیٰ ساتھ ساتھ اس کو بیلنس کرتا ہے, ایک تو نظام ہے نا, پھر نظام بنا کے چھوڑ نہیں دیا ہوا, اس کو بیلنس بھی کر رہا ہے. تو اس بیلنس کا تقاضا یہ ہے کہ تم بھی بیلنس کرو, تم بھی عدل و انصاف سے کام لو. اللہ تطغوا فی المیزان, تاکہ تم بھی میزان کو قائم رکھو, کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرو. اور اس کو اسٹیبلش کون کرے گی؟ جوڈیشری, عدالتوں کا کام ہے کہ وہ انصاف کو قائم کرے. اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں کئی جگہ یہ مضمون بیان کیا, بلکہ یہ جو میرا کلپ ریکارڈ ہوا تھا نا یہ جو 2018 کے الیکشن سے پہلے, پاکستان کا نیکسٹ پرائم منسٹر کون, آپ یوٹیوب پہ جا کے لکھیں, تو اس میں میں نے ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو دو چیزیں دی ہیں, سورۃ الحدید میں بھی آیا اور کئی جگہ آیا, ایک کتاب دی ہے دوسری ترازو دی ہے کہ لوگوں کے درمیان انصاف قائم کرے. انصاف کے بغیر کوئی معاشرہ چل نہیں سکتا, اور انصاف کو ویریفائی کرے گی اور انصاف کی ایشورنس دے گی جوڈیشری, عدالتیں. عدالت آزاد ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرو. وَأَقِيمُ الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُ الْمِيزَانَ, اور
وزن کو ٹھیک رکھو انصاف کے ساتھ، اور تول میں بھی کمی نہ کرو. وہ بھی دیکھ لیں، وہ جو تول کے چیزیں بیچی جاتی ہیں یا ماپ کے چیزیں بیچی جاتی ہیں، اس میں بھی آپ نے انصاف کرنا ہے. یہ نہیں ہے کہ ایک بندے نے آپ کو ایک کلو چینی کے پیسے دیے اور آپ جو ہے وہ اپنا ویٹ بیلنس یا اس کو تھوڑا سا یوں جھکا لیں، جو پرانے زمانے میں استعمال ہوتا تھا. آج کل بھی آپ دیکھ لیں کہ وہ ماپنے کے جو چیزیں ہیں یا ویٹ کرنے کی ہیں، اس کے اندر بھی وہ گڑبڑ کر دیتے ہیں. آپ دیکھیں کئی پٹرول پمپ ہیں، آپ ان سے اگر کہیں کہ آپ 1.5 لیٹر جو ہے وہ پٹرول ہمیں بوتل میں ڈال کے دیں، تو 1.5 لیٹر کی بوتل میں 1.5 لیٹر پٹرول تو آنا چاہیے نا، تو تیار نہیں ہوتے. کوئی اچھے ہیں پٹرول پمپ تو وہ اجازت دیتے ہیں، ادروائز وہ نہیں دیتے، کیونکہ انہوں نے اپنے اس تول کے اندر کمی کی ہوئی ہوتی ہے ناپنے میں. تو وہ انصاف بھی ضروری ہے تجارت کے اندر، جو انصاف ہے اور ویسے عدل و انصاف ہے، میاں بیوی، بال بچوں، رشتہ داروں کے ساتھ جو آپ کے معاملات ہیں، سب کے سب انصاف کے اوپر مبنی ہونے چاہیے، اور اس میں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. والارض وضعها للانام، اور اسی نے زمین کو پیدا کیا مخلوق کے لیے، یعنی جو یہ الانام کہتے ہیں نا، یہ مویشیوں کو، یعنی زمین کو اللہ تعالیٰ نے اس قابل بنایا کہ ان کی خوراک وہاں پہ رکھتی ہے. اور یہ ظاہر ہے کہ یہ مویشی کس لیے اللہ نے پیدا کیے؟ انسانوں کے لیے. کائنات کی ہر چیز اللہ نے انسان کے لیے پیدا کی ہے، اور انسان کو اپنے لیے پیدا کیا. آپ دیکھ لیں جو چیزیں جس کام کے لیے پیدا ہوئی ہیں نا، وہ کام کر رہی ہیں. آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آگ نے جلانے سے انکار کر دیا ہو، کہ آپ کبھی ماچس جلا رہے ہیں اور آگ کے لیے آج میرا موڈ ہی نہیں جلنے کا. یہ ایسے محکم قوانین ہیں، وہ چینج نہیں ہوتے. یا آپ پانی پئیں اور پانی کہ جی آج تو تم مجھے پی لو لیکن میں تمہاری پیاس نہیں بجھاؤں گا، پانی کی کیا اوقات ہے؟ پیاس بجھائے گا. تو یہ جتنے فزیکل فینومین آف نیچر ہیں، ہاں کبھی نبیوں کے لیے معجزات کے طور پہ اللہ تعالیٰ توڑ دے وہ الگ بات ہے، ادروائز دنیا کا قانون نہیں چل سکتا. اگر یعنی سمندر کا پانی ہڑتال کر دے ایک ہفتے کے لیے کہ میں کوئی بحری جہاز نہیں اپنے اوپر چلنے دوں گا، یا ہوائیں انکار کر دیں کہ کوئی ہوائی جہاز نہیں اڑ سکتا، نہیں، وہ اپنے فزیکل فینومینا کے پابند ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو بنا دیا ہے. یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے انسان کے لیے، اور انسان کو کہا کہ تجھے میں نے اپنے لیے بنایا. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، جنوں اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر فقط اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں. تو یہ زمین کے اوپر سارا معاملات مویشیوں کے لیے کیا فیہا فاکہتوں والنخل ذات الاکمام، اور اس میں کئی ایک پھل ہیں اور کھجوریں ہیں غلافوں میں لپٹی ہوئی. اللہ تعالیٰ نے یعنی کھیتیاں بھی اگائی ہیں، یہ پھل بھی پیدا کیے ہیں انسانوں کے لیے اور چوپایوں کے لیے، چوپائے بھی اس سے خوراک حاصل کرتے ہیں، اور پھر الٹیمیٹلی اگر وہ خوراک نہ ہو تو اس زمین پر زندگی تو نہیں رہ سکتی. چوپایوں کو جو ہم کھا رہے ہیں، تو وہ چوپائے کس خوراک سے موٹے تازہ ہوئے ہیں؟ زمین کی خوراک سے. اور غلافوں میں لپٹی ہوئی کھجوریں، سر کھجور تو ایک اللہ تعالیٰ کی، یعنی پاکستانی کھجوروں کی بات نہیں کر رہا، جس کو کھا کے کھجور سے کبھی شغف ہی نہیں انسان کا پیدا ہوتا. آپ عرب ملکوں کی ذرا کھجوریں دیکھیں، واقعی کھجور جیسا کوئی فروٹ نہیں ہے، کوئی دنیا کا فروٹ کھجور کا مقابلہ نہیں کرتا، نہ صحت کے اعتبار سے، نہ ٹیسٹ کے اعتبار سے، نہ جو اس کے اندر کیلوریز موجود ہیں اس کے اعتبار سے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا شاہکار ہے کھجور. اور ظاہر ہے کہ چونکہ اولین مخاطب جو ہیں وہ عرب کے لوگ تھے، تو ان کو عرب کی چیزوں کی مثال دینی تھی اللہ تعالیٰ نے. اس کے علاوہ بھی جتنی مخلوقات اللہ تعالیٰ نے ہمارے کھانے کے لیے پیدا کی ہیں، ذرا آپ ان کی کھال دیکھیں نا، کتنی زبردست وہ کھالیں بنائی ہیں کہ دنیا کی کوئی سٹوریج اس کا مقابلہ نہیں کرتی. یعنی تربوز ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ ڈھیریاں زمین پہ لگی ہوتی ہیں، ایک ایک دو دو ہفتے تک ڈھیریاں لگی رہتی ہیں. آپ اس میں سے ایک تربوز نکالیں، بس اس کو کاٹ دیں، کاٹ کے دو ٹکڑے کر کے وہاں پہ رکھ دیں، کتنی دیر تک وہ نکالے گا تربوز؟ ایک دن بھی نہیں نکالے گا. لیکن جب تک وہ اپنے غلاف کے اندر بند تھا، دو دو تین تین ہفتے بھی نکال دے گا، باہر ہی پڑا ہوتا ہے، فریج میں تو نہیں رکھا ہوتا. جیسے ہی غلاف اتارتے ہیں فریج میں رکھنا پڑ جاتا ہے. کیلا تو آپ روزانہ پریکٹس کر سکتے ہیں، کیلا اور سیب، جیسے ہی اس کا چھلکا اتارتے ہیں کالا ہو جاتا ہے، کھانے کے قابل نہیں رہتا. اس حوالے سے کہ جو مطلب زیادہ وہمی مزاج ہے، یا کیلے جو ہیں وہ تھوڑی دیر بعد اس کی حالت ہی ایسی بدل جاتی ہے، لیکن وہ کھال کے اندر رہتے ہیں، محفوظ رہتے ہیں. تو یہ کھال جو ہے سر، یہ تو بہت بڑا موڑ ہے اللہ کا. چیزیں جب تک کھالوں میں لپٹی ہوئی ہیں وہ سٹور بھی ہو رہی ہیں، جیسی کھال سے باہر نکلتی ہے تو وہ کھانے کے قابل بھی نہیں رہتی. ایک ایک چیز میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں نظر آئیں گی. والحب ذو العصف والریحان، اور اناج بھی
بھوسے والا اور خوشبودار پھول بھی اسی نے پیدا کیے. زمین میں اناج صرف انسانوں کے لیے نہیں نکل رہا گندم کی شکل میں, جانوروں کے لیے بھی نکل رہا ہے. اور صرف اناج نہیں ہے بلکہ خوبصورتی بھی ہے پھولوں کی شکل میں. آپ سرسوں کے کھیت دیکھیں نا, وہ جو اس سے مسٹرڈ آئل جو نکلتا ہے وہ تو الگ سے, جو اس کی پھولوں کی خوبصورتی ہے وہ یلو کلر جو گرین کلر کے اندر دور سے آپ دیکھیں تو کیا خوبصورتی دیتا ہے. اور جتنے پھلدار درخت ہیں آپ دیکھیں, یہ پھول ہی ہیں جن سے وہ پھل بنتے ہیں, پہلے پھول لگتے ہیں اس کے اوپر. سر زمین و آسمان کی ساری مخلوقات مل کے, سارے بزرگ بھی مل جان, ایک پھول نہیں بنا سکتے. یہ ساری کہانیاں نے نا, بزرگ مردہ زندہ کر چھڑتے ہیں, بزرگ گئے کر چھڑتے ہیں, بزرگ وہ کر سکتے ہیں. کوئی اپنا پیشاب نہیں روک سکتا. کوئی بزرگ لے میرے سامنے جو پیشاب اپنا روک کے بتا دے, سوچ بھی نہیں سکتے. سر یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کرنے والا ہے, انسان تو بہت لاچار ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ جب بیمار ہوتے ہیں بزرگوں کے پاس جاتے ہیں, بزرگ جب بیمار ہوتے ہیں وہ پاکستان کے مہنگے ترین ہاسپٹل میں جاتے ہیں. ہونا تو چاہیے نا کہ جب بزرگ بیمار ہوتے ہیں تو ان کو بھی کسی مزار پہ لے جایا کریں. خود تو وہ آغا خان ہاسپٹل میں, شفا انٹرنیشنل میں اپنا وہ پیشاب بند ہوتا ہے تو علاج کروا رہے ہوتے ہیں. اس وقت تو ان کو وسوسہ بھی نہیں آتا کہ ان کو اٹھا کے بھی کسی مزار شریف پہ لے جاتے ہیں ان کا پیشاب جو رکا ہوا. میں نام نہیں لیتا ہمارے کتنے بڑے بڑے جو بزرگی کا دعویٰ کرنے والے لوگ ہیں, ان کے کہاں کہاں پہ بائی پاس اور آپریشن ہو رہے ہیں, تو ہاسپٹل میں کیوں لے کے جاتے ہیں؟ آپ کو آستانوں پہ بلاتے ہیں, خود بیمار ہوتے ہیں تو ہاسپٹلس میں جاتے ہیں. کہانیاں, بلکہ وہ میں اقرار الحسن کا پروگرام کل پرسوں دیکھ رہا تھا, وہ ایک بزرگ جو روحانی آپریشن کرتے تھے وہ ان کو اس نے پکڑا ہے, وہ ملتان کے پاس جناب اتنا کاروبار کیا ہوا تھا اس نے, وہ سارے کچھ انجی ہے. سارے میڈیا کی برکت ہے. یہ جو پرانے بزرگ جن کی آپ کتابوں میں کہانیاں پڑھتے ہیں نا, اس وقت بھی اگر یہ جیو نیوز یا ایئر وے ڈیجیٹل یا یہ دنیا نیوز یا سما ٹی وی ہوتے ہیں نا, تو ان بابوں کی بھی ساری کہانیاں کچا چٹا کھل جاتا. اس زمانے اقرار الحسن ویڈیو بنا رہے ہوں نا, تو سارے بزرگ بھی جڑے نا, یہاں کی بھی تمہیں ساری تصویر پتہ لگ جانی سی. کہانی یہ بھی اب کہانیاں کرا رہا تھا نا, اتنے عرصے سے گاؤں میں بیٹھا ہوا, کتنی دنیا کے پاس جا رہی تھی کہ وہ بائی پاس کر دیتا تھا. اور میں نے تو ان کو بہت آگے کی بات کی ہوئی ہے کہ بائی پاس تو بہت بڑا آپریشن ہے. دنیا کا کوئی بزرگ کسی بچے کا خطرہ کر کے بتا دے. ہاں فیل, جو بندہ دل دیا نساں ٹھیک کر لینا ہے انج مار کے ہاتھ, ٹھیک ہے, وہ کسی نے دیکھا یا نہیں دیکھا, لیکن سر خطرہ تو سامنے نظر آئے گا نا. بچہ لے کے جاتے ہیں, بلیڈ نہیں مارن دینا, مار دم تے پتر کر کے دس خطرہ. بلکہ اس سے آگے مشین سے لکھوایا جائے کہ اگر خطرہ نہ ہوا تو ڈیش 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 ڈیش. سمجھ آ گئی ہوئے گی تو, پھر آپ ہی معافی مانگ لیں گے کہ ساری کہانیاں نے, ٹھیک ہے نا. یہ اللہ ہے میرے بھائی, یہ سب کچھ اللہ کرنے والا ہے, انسان کی کوئی اوقات نہیں ہے. اب اتنی اللہ نے نعمتیں گنوا کے پہلی دفعہ وہ آیت پھر آ رہی ہے جو 31 ٹائمز آنی ہے, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو اے انسانوں اور جنوں کے دو بھاری گروہ ہو, تم اپنے رب کی کس کس قدرت کی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے, چاہے وہ نعمت ہو, چاہے اللہ کی عذاب کی نشانی ہو, چاہے فزیکل فینومینا آف نیچر ہو. یہاں پہ تثنیہ کا صیغہ استعمال ہوا ہے, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا, تم دونوں, دونوں کون؟ جن اور انسان. اور یہ بات اسی کے اندر آگے جا کے کھلے گی کہ یہ اللہ تعالیٰ بار بار جو دو گروہ دو گروہ دو, عربی میں جمع تین سے شروع ہوتی ہے, واحد تثنیہ اور جمع ہوتا ہے, تو یہ بار بار جو ذکر ہو رہا ہے کہ تم دو گروہ تم دو گروہ تم دو گروہ, وہ کون سے گروہ ہیں؟ وہ اگلی آیات کے اندر آ جائے گا کہ یہ اللہ تعالیٰ نے جنوں اور انسانوں کو کہا ہے. لیں جی, پہلے گروہ کا ذکر آ رہا ہے, خلق الانسان من صلصال کالفخار, اللہ نے پیدا کیا ہے انسان کو اس مٹی سے جو ٹھیکری کی مانند ہے. اس کی ڈیٹیل سورۃ الحجر میں آئی ہے نا کہ من حمإ مسنون, ایسی مٹی تھی جو یعنی گارا گارا خشک ہو کے جب بجنے والا ہو جائے, اس مٹی سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا کلائمیکس انسان. وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَّارِجٍ مِّن نَّارٍ, اور دوسری بڑی مخلوق, اللہ نے جنات کو پیدا کیا ہے آگ کے خالص شعلے, آگ کی لپٹ سے. آپ فلیم کو دیکھیں نا, تو فلیم میں ایک یعنی جو ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے نا حصہ, ایک سین پورشن ہوتا ہے فلیم کا جو یلو کلر میں آپ کو آگ کا نظر آ رہا ہوتا ہے, موم بتی جلائیں, ایک اس کے اوپر ان سین پورشن ہوتا ہے جو ہلکا سا آپ کو یوں ہلتے ہوئے نظر آتا ہے صرف, وہ جو لپیٹ ہے نا اس کے ساتھ جنات کو پیدا کیا گیا.
اسی لیے جنات جب تک کوئی شکل اڈاپٹ نہ کریں نا تو آپ کو نظر نہیں آتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو اس طرح کی مخلوق بنایا ہے کہ وہ آپ کو نظر نہیں آ سکتے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. تو اے جنوں اور انسانوں کے گروہ, دو بڑی مخلوقات, تم اپنے رب کی قدرت کی کون کون سی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے؟ رب المشرقین و رب المغربین, وہی رب ہے دونوں مشرقوں کا بھی اور دونوں مغربوں کا بھی. اچھا, رب المشرق والمغرب بھی آتا ہے سورہ المزمل کے اندر, اور رب المشارق والمغارب بھی آتا ہے. یہاں پہ آپ کو تثنیہ کا صیغہ, جمع کا اور واحد کا تینوں سمجھ آ جائیں گے. رب المشرق والمغرب, وہ رب ہے مشرق کا اور مغرب کا, یہ واحد کا صیغہ ہے, ایک مشرق. یہاں پہ آئیں گے دو مشرقیں, رب المشرقین و رب المغربین, وہ پروردگار ہے دو مشرقوں کا اور دو مغربوں کا. اور پھر پارہ نمبر 29 میں آتا ہے رب المشارق والمغارب, وہ کئی مشرقوں کا رب ہے اور کئی مغربوں کا, وہ ہے جمع کا صیغہ. واحد کیا ہوا؟ مشرق, تثنیہ مشرقین, اور جمع مشارق. تو یہ تینوں باتیں بیک وقت درست ہیں. رب المشرق والمغرب تو سب کو پتہ ہے, یعنی ود رسپیکٹ ٹو زمین سورج مشرق سے نکل کے مغرب میں غروب ہوتا ہے. ویسے تو سورج غروب ہوتا ہی کوئی نہیں ہے, ود رسپیکٹ ٹو زمین. اور ظاہر ہے یہ اسٹیبلش چیز ہے, قرآن حکیم چونکہ لٹریچر کی بک ہے, لٹریچر کی زبان میں بات کرے گی. آپ نیو یارک ٹائم میں بھی اگر دیکھیں گے تو وہاں پہ بھی آپ کو سن سیٹ اور سن رائز لکھا ہوا نظر آئے گا. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ امیرکنز کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سورج نکلتا ہی نہیں ہے. وہ آپ کو کہیں گے نہیں بھائی یہ لٹریچر کی زبان. تو سر قرآن پہ بھی کوئی ایسا اعتراض نہیں, قرآن لٹریچر کی زبان میں بات کرتا ہے. تو مشرق سے سورج نکل کے مغرب میں جاتا ہے, یہ تو سب کو پتا ہے, دو مشرق اور دو مغرب. اس کو اس طرح بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو آپ کا مغرب ہے نا, وہ اس سے جو نیچے ملک ہیں ان کے لیے مشرق ہوتا ہے. یعنی ہمارا جو مغرب ہے وہ امریکہ کے لیے مشرق ہے, کیونکہ جب سورج جو ہے اب ایسے ٹریول کر کے, آپ کو پتا ہمارے بالکل ایگزیکٹ نیچے امریکہ ہے, تو یہاں سے جب امریکہ میں سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے نا, یہاں پہ پہنچا ہے, تو وہ مغرب میں غروب ہوتا ہے اور ہمارا یہاں پہ مشرق ہے, یہاں سے نکل رہا ہوتا ہے. یہ کرتے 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 جب یہ غروب ہونے لگتا ہے نا, جب یہاں پہ مغرب میں غروب ہوتا ہے تو نیچے امریکہ ہے, امریکہ میں طلوع ہو رہا ہوتا ہے, امریکہ کا وہ مشرق ہوتا ہے. تو جو بھی یعنی زمین کے اوپر آباد ہے نا, اس کا جو مشرق ہے وہ کسی اور کے لیے مغرب ہے, اور اس کا جو مغرب ہے کسی اور کے لیے مشرق ہے. تو یہ دو مشارق, دو مشرق اور دو مغرب اس اعتبار سے بھی ہیں. اور ایک اور چیز ہے جو آج یعنی سائنٹیفکلی ہمیں چیزیں پتہ چلی, ویسے تو ہماری آبزرویشن میں ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ سورج روزانہ نئی مشرق سے نکلتا ہے اور نئی مغرب میں غروب ہوتا ہے ود رسپیکٹ ٹو زمین. اس لیے آپ دیکھتے ہیں نا سر, گرمیوں میں سورج آپ کے اوپر سے یوں جاتا ہے, اس لیے دن لمبا ہوتا ہے, اور سردیوں میں یہاں سے نکلتا ہے, یہاں سے ہو کے ایسے جاتا ہے, اس لیے وہ آپ دیکھتے ہیں نا سایوں کا بالکل ڈفرنٹ ہوتا ہے, اسی لیے جلدی غروب ہو جاتا ہے, کیوں وہ افق کے ساتھ ساتھ چل کے غروب ہوتا ہے. گرمیوں میں بالکل اوپر سے جاتا ہے, اسی لیے آپ دیکھتے ہیں گرمیوں میں بعض اوقات بالکل زیرو سایہ بھی ہو جاتا ہے جو اکویٹر کے اوپر, خط استوا کے اوپر ہے. یہاں ہمارے ملکوں میں بھی, یعنی ہم اکویٹر سے اتنی زیادہ دور تو نہیں ہے, تو سایہ بالکل چھوٹا ہوتا ہے, لیکن سردیوں میں آپ کبھی بھی چھوٹا سایہ نہیں دیکھیں گے, کیونکہ سورج اوپر آتا ہی نہیں ہے, سورج یوں سائڈ سے ایسے چلا جاتا ہے, اسی لیے جلدی غروب بھی ہو جاتا ہے. تو آپ اگر اس وقت یعنی مغرب میری بیک کے اوپر ہے, آپ دیکھیں گے کہ گرمیوں میں سورج جو ہے نا وہ اس طرف جا کے مغرب میں غروب ہو رہا ہوتا ہے, اور سردیوں میں اس طرف, بے شمار فرق ہے. تقریباً اتنا میں جتنا دو ہاتھوں کا کہہ رہا ہوں نا ہمارے دیکھنے, ویسے تو وہ کئی لاکھ کلومیٹر کا فرق ہوگا, لیکن آپ کے دیکھنے میں بھی اگر مغرب یہاں پہ ہے نا سردیوں میں, گرمیوں میں, تو سردیوں میں یہاں ہوتی ہے, وہ پہلے ہی غروب ہو جاتا ہے. تو ہر دن نئی مشرق ہوتی ہے, 365 مشرقیں ہیں, کیونکہ وہ ایک دن میں یوں شفٹ نہیں ہوتا, ایک دن یہاں سے نکلا, اگلے دن تھوڑا سا آگے سے نکلا, اگلے دن تھوڑا سا آگے, کرتے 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 وہ مشرقی ایکسٹریم کو پہنچتا ہے, اور ادھر بھی مغرب کی ایکسٹریم کو پہنچتا ہے. تو یہ 365 مشرق تو بنتے ہیں, کیونکہ روزانہ نئی جگہ سے طلوع ہوتا ہے, تبھی تو وہ گریجولی شفٹ ہوتا ہے نا. یا 365 کا ہاف کر لیں آپ, یعنی وہ موسم کے اعتبار سے, تو روزانہ ایک نئی مشرق سے نکل کے نئی مغرب میں غروب ہوتا ہے. تو یہ ساری اللہ کی مشرقیں ہیں اور ساری مغربیں اللہ کی ہیں. تو رب المشارق والمغارب بھی درست ہے, رب المشرقین والمغربین بھی درست ہے,
اور رب المغربین اور رب المشرق والمغرب بھی درست ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو تم اپنے رب کی کون کون سی قدرت کی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے. نعمت بھی ہے سورج کا نکلنا اور غروب ہونا, اور یہ قدرت کی بہت بڑی نشانی ہے. سر یہ کوئی نہیں کر سکتا, کوئی نہیں کر سکتا. یہ آپ کے ملک کے اندر ہی کہانی ہے, اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ کے علماء کو انگریزی نہیں آتی اور گوروں کو اردو نہیں آتی. ورنہ جو تسی دسو گے نا شاہ شمس تبریز نے کیا بھی تو بھی شمس تھے میں بھی شمس, ٹھیک ہے جی. وہ بوٹی بون لی سی انہوں نے. اچھا وہ جب بوٹی بون رہے تھے تو جو ملتان کے جو باقی لوگ تھے وہ نہیں بنے گئے, صرف بوٹی بنی گئی ہے. اے انجینئرنگ ہے. چھچڑا بھی پنیا گیا, شاہ صاحب خود بھی کچھ, چلو شاہ صاحب نو تو کہیں گے بزرگ نے بچ گئے تھے, باقی سارے بزرگ سن. اور سر بات یہ کہ یہ اے شاہ شمس نے بھی کارنامہ ملتان ہی کرنا سی, اس کردو ہی نہیں سی کرنا. ملتان میں تو ویسے ہی نہیں, جغرافی پوائنٹ آف ویو سے گرمی ہے, اس کا اس کے ساتھ تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے. تو یہ سب کی سب کہانیاں میرے بھائی, کوئی کچھ نہیں کر سکتا. میں نے بتایا ہمارے بزرگوں کو تو سورج کے سائز کا نہیں پتا تھا. شاہ شمس تبریز تو ابھی گزرے تقریباً 600-700 سال پہلے, پتہ نہیں انہوں نے کہا یا نہیں کہا. یعنی ان سے بہت پہلے امام غزالی گزرے ہیں. امام غزالی وہ ہیں جو تصوف میں ایک پڑھا لکھا صوفی مانا جاتا ہے, باقی تو ساروں کو جاہل ہی مانا جاتا ہے نا. یعنی صوفیہ خود بھی کہہ رہے ہوتے ہیں آتے ہیں انہوں تو کوئی علم نہیں ہے, کوئی علمی صوفی کی گال کرو. علمی صوفی میں پہلا نمبر اگر پوری دنیا میں آتا ہے, آپ جن بابوں کو لے کے بیٹھے ہیں ان کو انڈیا پاکستان کے لوگ جانتے ہیں. انٹرنیشنل بابے جو ہیں نا ان میں جو پہلا نمبر ہے جس بابے کا, وہ امام محمد غزالی ہیں. المتوفا 505 ہجری, 505 ہجری میں وہ فوت ہوئے ہیں. آج چل رہی ہے 1440 ہجری, یعنی ان کو آلموسٹ 900 سال فوت ہوئے ہو چکے ہیں. اور ان کی کتابیں پوری دنیا میں مانی جاتی ہیں. احیاء العلوم ان کی عربی میں کتاب ہے, کیمیاء سعادت فارسی میں ہے, منہاج العابدین ہے. یہ ساری کتابیں میں نے اپنی ینگ ایج میں پڑھی ہیں. ویسے تو میں ابھی بھی جوان ہوں لیکن بہت جب ینگ تھا اس وقت. تو وہ کیمیاء سعادت میں یعنی لکھتے ہیں کہ جی سورج جو ہے وہ زمین سے 160 گنا بڑا ہے. مختلف جگہ مختلف لکھا ہوا ہے, ہم نے وہ اگلے دن چڑھا بھی دیے اس کا جے پی جی, 160 گنا. آج ہمارے بچے کو بھی پتا ہے کہ سورج زمین سے 160 گنا بڑا نہیں ہے, 1060 گنا بڑا بھی نہیں ہے, 1,60,000 گنا بڑا بھی نہیں ہے, 1,300,000 گنا بڑا ہے. اور سر جن بزرگوں کو سورج کے سائز کا نہیں پتا, انہوں نے سورج کو بلانا ہے کہانیاں. ہاں نبیوں کا معاملہ الگ ہے, نبیوں کو اللہ نے منوانا ہوتا ہے, بابوں کو اللہ نے منوانا نہیں ہوتا. نبیوں کو ایسے معجزات دیے جاتے ہیں تاکہ مخلوق ان کی طرف مائل ہو, وہ ایک معاملہ بالکل الگ ہے. جیسا کہ اب آپ دیکھیں بخاری اور مسلم دونوں کے اندر حدیث موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ادھر سے راستہ دے دیں ان کو, ادھر سے فرماتے ہیں کہ یوشع ابن نون جب یعنی فتح کر رہے تھے بیت المقدس, تو جمعرات جمعے کا دن آ گیا, اگلا دن تھا ہفتے کا دن. ہفتے والے دن یہودیوں کے ہاں یعنی مسلمان ہی تھے ظاہر ہے اس وقت, جب تک ہمارے نبی علیہ السلام کا انہوں نے انکار نہیں کیا تو وہ اس وقت تک کافر نہیں تھے. تو جہاد کرنا قتال کرنا منع تھا کیونکہ وہ ان کا امن کا دن تھا. اب فتح بالکل قریب تھی, جمعے کا سورج غروب ہو رہا تھا, بخاری مسلم دونوں میں آتا ہے, یوشع ابن نون نے دعا کی اے اللہ ہمارے لیے سورج کو روک دے. انہوں نے روکیا نہیں آپ سر, دعا کی تاکہ ہم کافروں پر فتح پا لیں. ادروائز ہفتے والا دن چھٹی کا دن تھا, جنگ روکنی پڑنی تھی, ایک دن میں کافروں کو پھر سٹینتھن ہونے کا موقع مل جاتا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور سورج کو روک دیا, حتیٰ کہ مسلمانوں کو فتح ہوئی, پھر سورج غروب ہوا. تو سر یہ سورج چاند سب اللہ کے قبضے میں, کوئی کچھ نہیں کر سکتا. کوئی سمجھتا ہے کہ کچھ کر سکتا ہے؟ اور یہ تو کہتے ہیں کہ جی دنیا بزرگوں سے خالی نہیں ہے, اون بھی بزرگ موجود نے. سر لے آؤ نا کتنے نے, اون تو ضرورت ہے انہوں دی, لے کے آؤ. یعنی وہ جی 1965 کی جنگ میں بزرگوں نے جناب بم پکڑے ہیں, ان بزرگوں نے پکڑے ہیں جن کے مزاروں کے اوپر لوگ بم مار کے چلے گئے, وہ پکڑے نہیں گئے. ہم تو کنڈیم کرتے ہیں اس چیز کو, لیکن اس سے یہ بھی تو ہے, اب تو آپ لوگوں کی آنکھیں کھل جانی چاہیے. کوئی کچھ نہیں کر سکتا میرے بھائی. سب سے بڑے بزرگ, سب سے زیادہ بزرگ عراق کے اندر ہے, اور عراق کا جنازہ نکل گیا, کچھ نہیں ہوا.
ہاں بعض اوقات شیاطین جو ہیں وہ انسانوں اور جنوں میں سے انسانوں کو وسوسے دلاتے ہیں کہ جی وہ تو یزید نے بھی کعبے پہ چڑھائی کی تھی تو اللہ نے کعبہ کیوں نہیں بچایا، اس لیے کہ اللہ نے کہیں یہ کہا ہی نہیں ہے کہ میں نے کعبہ بچانا ہے، اللہ نے تو آپ کو بقدر ایفرٹ چھوڑا ہوا ہے دنیا کے اندر، وہ تو نبی علیہ السلام کے بھی دانت مبارک شہید ہوئے ہیں، اللہ کا دعویٰ کہیں نہیں ہے، آپ کا بزرگوں کے بارے میں دعویٰ ہے کہ جی ڈیوٹیاں نے کراچی دی ڈیوٹی جیڑی ہے وہ انہوں بزرگوں کی جی سمندر کے کنارے نے جتنے ساری چرس پاؤڈر اتنے ہی وکتی ہے، اے ڈیوٹی لگی ہے جی لاہور، منو نہ پتا ہے سر اپنے کول رکھو بوجھ چ، ٹھیک ہے لاہور دے جس بزرگ دی ڈیوٹی لگی ہے سارے زنا دے اڈے سارے چرسی پاؤڈر اتنے کٹھے ہوندے نے، تو اے ڈیوٹیاں لگی ہیں نے پھر کوئی کچھ نہیں میرے بھائی، آج کے اس ماڈرن دور میں بھی جب لوگ دین سے برگشتے ہیں ہمارے محلے کے اندر آ کے اگر چرسی پاؤڈری کو کرائے کا مکان خرید لینا یا کوئی بدکاری کرنے والے لوگ تو پورا محلہ پروٹیسٹ کر کے وہ کہتا ہے جی انہوں کڈو اتوں باقی انہوں خراب کرن گے، تو تہاڈے بزرگاں دے مزاراں اتنے سارے پٹھے کام ہو رہے ہیں تہاڈے بزرگ انہوں نے کیوں نہیں اٹھا سک رہے، وہ تو نگاہ مار کے تیار کر دیندے نے بم پھڑ لیندے نے، سب جھوٹ ہے میرے بھائی، اتنی ساری چیزیں ہونے کے بعد بھی اب تو آنکھیں کھل جانی چاہیے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا کسی کے لیے، یہ ہر چیز اللہ کے قبضے میں ہے۔ فبی ربکما تکذبان، تم اپنے رب کی کون کون سی قدرت کی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے، اے جنوں انس کے گروہ، اے دو بڑی جماعتوں، مرج البحرین یلتقیان، اسی نے رواں کیا ہے دو سمندروں کو جو آپس میں مل رہے ہیں، بینہما برزخ لا یبغیان، لیکن اس کے باوجود ان کے درمیان ایک آڑ ہے جو ان کو ملنے نہیں دیتی۔ سر یہ منظر نبی علیہ السلام نے تو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا ہوا تھا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ السلام نے کہیں یہ چیز کو آبزرو نہیں کیا تھا، یہ یعنی آج کے دور میں بھی قرآن کی سچائی کے اوپر بہت بڑی دلیل ہے کہ یہ اس کا سورس ڈیوائن ہے اللہ کی طرف سے، یہ منظر تو بعد میں ان لوگوں نے دیکھا ہے جنہوں نے سمندری سفر کیے ہیں، نبی علیہ السلام نے کبھی سمندری سفر نہیں کیا، آج بھی آپ یوٹیوب کے اوپر جا کے لکھیں، بلکہ یہ آپ نے جا کے لکھنا ہے اور آپ نے اس منظر کو قرآن کی حقانیت کے طور پہ دیکھنا ہے۔ الاسکا ایک جگہ ہے امریکہ میں، وہاں پہ پیسیفک اوشن اور اٹلانٹک ملتے ہیں آپس میں، بحر الکاہل اور بحر اوکیانوس، ایک کا پانی جو ہے وہ سر مسٹرڈ کلر کا ہے، یعنی یہ جو ایسے سرسوں کے تیل کا کلر ہوتا ہے ڈارک براؤن یا مٹیالہ کلر، اور دوسرا جو ہے وہ ڈارک بلو کلر ہے جس طرح کا میں نے کرتا پہنا ہوا ہے، بالکل دو ڈفرنٹ کلر ہیں۔ وہ دو سمندر آپس میں ملتے ہیں، کئی سینکڑوں کلومیٹر دور تک آپ کو واضح لائن نظر آتی، وہ آپس میں پانی مکس ہی نہیں ہوتا، وہ دونوں کی اللہ نے ڈینسٹی ایسے ڈفرنٹ رکھی ہے، اور ایسے وہ سمندر ہے کہ اگر وہ پانی مکس ہو جاتا اور ادھر کی مچھلیاں ادھر آ جائیں تو وہ ایگزسٹ بھی نہیں کر سکتی، دونوں کی انوائرمنٹ ڈفرنٹ ہے۔ سر وہ اتنا پیارا منظر ہے جو آپ کے بزرگوں نے نہیں دیکھا ہوا تھا، لیکن آج آپ یوٹیوب پہ بیٹھ کے گوروں نے جو ڈرون کے ذریعے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، بلکہ لوگ تو وہاں پھر سمندری جہازوں میں سفر کرتے ہیں نا، جیسے لوگ عجائب دیکھنے کے لیے سفر کرتے ہیں پھر اس کی ویڈیوز بناتے ہیں، تو لوگوں نے باقاعدہ وہ ایک سمندر سے دوسرے سمندر کو جب کراس کرتے ہیں نا تو باقاعدہ ویڈیوز بنا کے لوگوں نے یوٹیوب پہ چڑھائی ہوئی ہیں، ظاہر بہت زبردست انتہائی خوبصورت منظر ہوتا ہے وہ دو سمندروں کے ملنے کا منظر، مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان۔ تو آپ نے یوٹیوب کے اوپر جا کے کیا لکھنا ہے، الاسکا، اے ایل اے ایس کی اے الاسکا، اور پیسیفک اور الاسکا لکھ کے آپ لکھتے ہیں کہ اوشنز ویئر اوشنز میٹ، جہاں پہ سمندر ملتے ہیں، تو آپ کو کئی ایک ویڈیوز کھل جائیں گی۔ سر وہ آپ منظر دیکھیں اور قرآن کی حقانیت کے اوپر جھومیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس شخص کے اوپر قرآن نازل کیا ہے جس نے سمندر کا سفر نہیں کیا، اس کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے، اور اللہ نے اپنی قدرت کی نشانیاں، کئی اور جگہوں پہ بھی یہ موجود ہیں، یعنی میڈیٹیرین سی اور جو ہے اٹلانٹک اس کے ملنے کے اوپر بھی یہ منظر ہے، لیکن الاسکا والا تو زبردست ہے، وہ میں نے یعنی کل میں یہ سورت جب پڑھ رہا تھا نا تو میں نے باقاعدہ یوٹیوب کے اوپر جا کے نا سرچ کر کے وہ ویڈیوز دیکھیں، تو ایمان تازہ ہو گیا۔ آپ بھی اپنا ایمان تازہ کریں اور یہ جو منظر ہے آپ دیکھیں، مرج البحرین یلتقیان، اسی نے دو سمندروں کو رواں کیا، بینہما برزخ لا یبغیان، ان کے درمیان ایک نہ نظر آنے والی آڑ ہے جو ان کو گڈ مڈ نہیں ہونے دیتی، اور اس کے اوپر باقاعدہ سائنٹیفک یعنی تحقیقات پڑی ہوئی ہیں کہ یہ چند مسٹیریس فنومنا میں سے ہے دنیا کے جو ابھی تک
ان سائنس کو سمجھ نہیں آئی ہے کہ یہ دو سمندر آپس میں مکس کیوں نہیں ہوتے ہیں. ظاہر ہے اس کی کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ نے جسٹیفیکیشن بھی رکھی ہوگی یقیناً, یعنی فزیکل فنومینا آف نیچر کے ساتھ ان چیزوں کو جوڑا ہوا ہے. وہ کسی زمانے میں وہ ٹروتھ ریویل بھی ہو جائے گا اگر اللہ نے چاہا. جیسے اللہ تعالیٰ نے کئی ایک اپنے علوم جو ہے وہ انسانوں کے اوپر ریویل کر دیے, فزیکل فنومینا آف نیچر کو انسان نے یعنی ان کے علم حاصل کرنے کی وجہ سے تو اتنی سائنٹیفک ترقی کر لی ہے نا. یعنی آپ دیکھیں انسان کو اللہ نے ترقی کروائی ہے کہ اس نے زمین سے تیل نکالا ہے. یعنی زمین سے تیل نکلے ہوئے آج 300 سال نہیں گزرے ہیں. پنسلووینیا کے اندر جو ایک ریاست تھی امریکہ کی آج بھی ہے, اس میں پہلی دفعہ تیل کا کنواں نکلا تھا. میرا اس کے اوپر یوٹیوب کے اوپر کلپ بھی موجود ہے, ہم نے اس کی باقاعدہ ایچ ڈی پکچرز بھی لگائی ہیں. وہ آج تک انہوں نے وہ کنواں جو ہے وہ بڑا بڑی دنیا سے لوگ جو ہیں وہ زیارت کرنے کے لیے اس کنویں کی آتے ہیں کہ یہاں سے انسانی ہسٹری شفٹ ہو گئی تھی. ٹھیک ہے, سر ایڈون ایک وہ بزرگ رحمۃ اللہ علیہ نہیں نے, ایک گورا ایک سر ایڈون انہوں نے جناب اے تیل کا کنواں دریافت کیا سی. ٹھیک ہے, آئے تواڈے بزرگ تے 1000 سال تو کہہ رہے ہیں جناب وہ نگاہ ماری 7 زمین تیل بھی کراس کر گئی, تیل بھی نہیں نظر آیا, اتنے نگاہ ماری تے جناب عرش مولا دے پہنچ گئی. جھوٹ بھائی, ورنہ اگر یہ کوئی زمین کے نیچے دے سکتا ہے تو کوئی بزرگ تیل کاٹ لینا. اون نکلا ہے, ٹھیک ہے, دیکھو بزرگ ہو کے کس طرح سے بزرگوں کے خلاف گلاں کرتے ہیں. ٹھیک, وہ تیل بھی کراس ہو گیا. اور سر یہ تیل کب نکلا؟ آج 300 سال نہیں ہوئے سر, 1800 کچھ کے اندر وہ تیل نکل رہا ہے, 1837 یا 40 کے قریب. یہ نبی علیہ السلام کی جو احادیث میں بخاری مسلم میں جس تیل کا ذکر ہے وہ کھانے والا زیتون کا تیل اور سرسوں کا تیل ہوتا تھا, وہی دیا جلانے کے لیے بھی استعمال ہوتا تھا, وہی کھانے پکانے کے لیے بھی. اور سر یہ تیل تو اس سے بھی بعد کی جو ڈسکوریز ہیں اس میں سے سولر سیل ہیں, سورج کی روشنی سے. یہ سورج تو پہلے سے موجود ہے, ہمارے کسی بزرگ نے کوئی دریافت کر کے کوئی کرامت دکھا کے سورج سے بجلی کیوں نہیں بنا کے بتا دیے؟ تو یہ جو لوگ کوشش کرتے ہیں نا اللہ تعالیٰ ان کے لیے راہیں کھولتا ہے. شروع میں آپ دیکھیں میڈیکل سائنس کے اندر کیمسٹری کے اندر مسلمان سائنٹسٹ نے ترقی کی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر یعنی اس کائنات کے راز کھولے. اس کے بعد کرسچنز نے کی ہے, اللہ نے ان پہ کائنات کے راز کھولے. اس کا تعلق فزیکل ورلڈ کے ساتھ ہے, کوئی روحانیت کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے. اور پھر مثالیں ہمیں دے رہے ہوتے ہیں فزیکل ورلڈ کی, او جی موبائل سن سکتا ہے تو بزرگ کیوں نہیں سن سکتے؟ سر انہیں چیک کر لینے, موبائل دا سننا تو سارا سب نو پتا ہے, بزرگ لے آؤ وہ سننا انہیں چیک کر لینا. ایک بزرگ خراٹے لے کے سو رہا ہو اس کے پاس کھڑے ہو کے آپ اس کو گالیاں نہ نکالیں, کچھ برا بلا ہی کہہ لیں اور سو کے اٹھے تو اس سے پوچھیں کہ میں نے کیا بات کی تھی, کو بتا دے گا؟ ہاں تو تسی تو کہندے ہو جناب وہ تو دوروں بھی سن لیندے نے, سوئی بھی حالت میں زندہ حالت میں نہیں سن رہے, اس طرح نہیں ہوتا. ہاں جہاں جہاں اللہ نے عبرت کے طور پہ رکھا ہے, جیسے بخاری مسلم میں ہے کہ جب مردے کو آپ دفناتے ہیں تو وہ جانے والوں کے قدموں کی آہٹ سنتا ہے, کیوں؟ اس کی حسرت میں اضافہ ہو. وہ سر کافر بھی سنتا ہے اور مسلمان بھی. وہ تواڈے بزرگ بھی دفنائے جان, انہوں نے بھی جانے والے دی قبراں دی قدماں دی آہٹ سننی ہے. اور اگر کوئی ہندو بھی دفنایا جائے گا, اگر دفنایا جائے یا کوئی عیسائی دفنایا جائے یا یہودی دفنایا جائے یا آگ میں جلا دیا جائے, اس پہ بھی وہ کیفیت گزرنی ہے. وہ اللہ سنوا رہا ہے سر, بزرگ کا کوئی کمال نہیں ہے. اگر کمال ہے تو زندہ حالت میں سن کے بتا دیں. وہ جی مادی ترقی اتنی ہو چکی ہے تو بزرگ کیوں نہیں ترقی کر سکتے؟ سر ترقی ہے تو لے کے ہیں سامنے. فزیکل ورلڈ کے ساتھ جو تعلق رکھتی ہیں نا چیزیں, ان کو اس طرح آپ کمپیئر نہیں کروا سکتے. اچھا مجھے بتائیں, انسان افضل ہے یا چڑیا؟ تو چڑیا تو اڑ سکتی ہے تو انسان تو نہیں اڑ سکتا. بزرگوں تو چھڑ دو, ساڈے دنیا چھوڑے جانے تو پہلے بزرگ بھی اڑتے سن, بزرگوں نے بھی اڑنا چھڑ دیتا ہے کیونکہ میڈیا آ گیا. عام انسان کو بھی اڑنا چاہیے کیونکہ عام مسلمان بھی چڑیا سے تو افضل ہے. تو کیا عام انسان اڑ سکتا ہے؟ آپ کا امام کعبہ اڑ سکتا ہے؟ تو پھر کیا ہو جائے گا؟ ہم کہتے ہیں کہ وہ اڑ نہیں سکتا اس لیے وہ جناب چڑیا افضل ہو گئی. نہیں بھائی, چڑیا کی ڈومین ڈیفرنٹ ہے. آپ نے ضروری نہیں کہ کسی بزرگ کو اڑا کے یا اس کو پانی میں غوطہ مروا کے بزرگ ڈکلیئر کرنا ہے. بزرگی کے کرائیٹیریا نہیں ہے سر, یہ فیل ہو چکے ہیں سارے. وہ پھر ایسے ایسے جھوٹ لکھے ہوئے ہیں کہ جی وہ امام شافی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک یہودی آیا, اس نے کہا جی میں مناظرہ کرنا ہے تواڈے نال. انہوں نے کہا ایک منٹ رک جاؤ نا, مسلح جناب سمندر دے کنارے. اچھا سارے نماز بھی دریاواں دے کنارے تے سمندراں دے کنارے پڑھتے ہیں.
ਐਵੇਂ ਝੂਠ ਮਾਰਿਆ ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਫੀ ਉੱਤੇ। ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਫੀ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਰੋਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਕੀ ਅੱਲਾ ਬੰਦੇ ਕਹਾਣੀਆਂ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ 'ਚ। ਤਾਂ ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਫੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਔਰ ਲਿਖਾ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਨਕੀ ਉਮਰ 15 ਸਾਲ ਥੀ, 15 ਸਾਲ ਉਮਰ ਥੀ। ਤੋ ਉਹਨੇ ਯਾਨੀ ਮੁਸੱਲਾ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਜਾ ਕੇ ਸਮੁੰਦਰ ਕੇ ਉੱਪਰ ਜੋ ਡਾਲਾ ਔਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੀ, ਔਰ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰ। ਉਹਨੇ ਉੱਥੇ ਜਨਾਬ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਕਹਾਣੀਆਂ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਬਾਈਓ, ਮੈਨੇ ਆਪ ਲੋਕੋ ਕਈ ਵਾਰ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਆਵਿਆ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੂ ਜਬ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਕੇ ਦੌਰ ਮੇ ਗਵਰਨਰ ਬਨੇ, ਤੋ ਰੋਮਨ ਅੰਪਾਇਰ ਕੇ ਸਾਥ ਜੰਗੇ ਜਾਰੀ ਰਹਿਤੀ ਥੀ, ਤੋ ਵੋ ਸਮੁੰਦਰੋਂ ਮੇ ਉਨਕੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਯਾਨੀ ਆਰਮੀ ਮੌਜੂਦ ਥੀ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਬਹਿਰੀ ਜਹਾਜ਼ ਥੇ। ਤੋ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਆਵਿਆ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਕੋ ਖਤ ਲਿਖਾ ਕਿ ਆਪ ਮੁਝੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਇੱਕ ਬਹਿਰੀ ਬੇੜਾ ਤਿਆਰ ਕਰੂੰ ਇਨ ਈਸਾਈਓ ਕੇ ਸਾਥ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਵੀ ਰਿਜ਼ਰਵਡ ਆਪਣੀ ਨੇਵੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਏ। ਅੱਛਾ, تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے یعنی سینئر صحابہ کو بلا کے مشورہ کیا کہ اس طرح یعنی جو شام کی طرف ہمیں یعنی بحری بیڑے کی ریکوائرمنٹ ہے، تو اس میں پھر مشورے میں چیز سامنے آئی کہ یہ اس وقت ظاہر لائف بورڈز اور جیکٹس تو نہیں ہوتی تھی، تو حضرت عمر کو یہ بتایا گیا کہ یہ ذہن میں رکھیے گا جب یہ بحری جہاز ڈوبتا ہے نا تو بندہ بچتا کوئی نہیں ہے، ظاہر اٹلانٹک کے اندر اگر آپ گر گئے ہیں تو وہ تو فریزنگ پوائنٹ ہے اس کا آلموسٹ پانی کا، آپ کو تیراکی بھی آتی ہو تو آپ زندہ نہیں رہ سکتے، ٹھنڈے پانی، ہمارے تو یہ گرم سمندر ہے نا، جو ٹھنڈے سمندر ہے اس دے ویسے ہی بندہ ڈبو کے بھی کاٹ لو تو مرے ہی نکلے گا 2-3 منٹ واسطے بھی، وہ سردی اتنی ہے ہر چیز، ظاہر دل بھی فریز ہو جاتا ہے۔ تو حضرت عمر نے کہا بھائی میں تمہیں اجازت، میں یعنی اپنے ساتھیوں کی لائف سٹیک پہ لگا کے، رسک پہ لگا کے میں بیڑی بیڑا بنانے کی اجازت نہیں دوں گا۔ یعنی صحابہ کرام کے تو کہیں دماغ میں نہیں سن کہ بابے سمندر تو ٹر بھی لیندے نے۔ اے میں تمہیں یہ دسنا چاہ رہا ہوں کہ کتنی بڑی کہانی ہے۔ پھر حضرت عثمان کے دور میں دوبارہ سے ریکویسٹ کی گئی تو حضرت عثمان نے پھر اس کو ان کو اجازت دی اس حوالے سے کہ بحری بیڑا، پہلا بحری بیڑا پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور میں تیار ہوا ہے۔ اس کی میں نے انجینئرنگ کی ہے کہ صحابہ کرام علیہم رضوان ان کو تو یہ وہم بھی نہیں تھا کہ سمندر کے اوپر چلا جا سکتا ہے، سمندر کے اوپر آپ مسلح ڈال سکتے ہیں، سمندر کے اوپر گھوڑے چل سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں بندے کتنے مروان لگے ہو، وہ کہنا جی بسم اللہ پڑھی تو پانی اتنے ٹورنا شروع کرتا، سر پانی چھڈ دو میں تو انہوں ایتھے ایک نالے تو کوئی ٹور کے تھوڑا کو بزرگ دسے بسم اللہ پڑھ کے، بلکہ کئی بزرگوں کو تو تیراکی نہیں آتی ہوگی، ان کو تو آپ 8 فٹ پانی میں بھی ڈال دیں تو یہ زندہ نہیں باہر نکل سکتے، جس کو تیراکی نہ آتی ہو سر وہ 8 فٹ پانی میں بھی ڈوب جاتا ہے اگر اس کا یعنی 6 فٹ یا 5.5 فٹ قد ہے، اس کو مارنے کے لیے وہ بھی کافی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ سب کی سب کہانیاں جھوٹ ہیں اور انہی جھوٹوں کی بنیاد کے اوپر پوری پوری زندگیاں انہوں نے گزاری ہیں، ایک نگاہ ماری یہ کر دیا وہ کر دیا، اور بھائی میرے مسلمانوں کے کتنے ملک تباہ و برباد ہو گئے، آپ کی نگاہیں کسی کام نہیں آئی ہیں، افغانستان ختم ہو گیا، ٹھیک ہے جی عراق کا تباہ کر دیا، شام تباہ کر دیا، پاکستان کی کمر توڑ دی، آپ کے بزرگ کب کام آنے ہمارے؟ ٹھیک ہے، وہ ہمارے ایک بھائی تھے آج وہ ملنے کے لیے بھی آئے تھے مجھے بائی چانس، تو اس لیے مجھے ان کی بات یاد آ گئی، وہ عراق میں ہوتے تھے تو بڑے کٹر بزرگوں کے ماننے والے تھے، جب وہ عراق والی وہ جب کویت والا معاملہ ہوا، امریکہ کی وار شروع ہوئی، تو وہاں تو بڑے بڑے بزرگوں کے مزار بھی آپ کو پتہ ہے وہ بمباری میں شہید تو نہیں کہاں گے سی، شہید تو ہوں کوئی شاید لال ہوئے، جڑی آرام شاہ ہے وہ تو نہیں شہید ہوتی، صحیح مسلم میں حدیث ہے نبی علیہ السلام نے منع فرمایا قبروں پہ عمارت بنانے سے۔ باقی گنبد خضرا اور اس کے حوالے سے میری ڈیٹیل کے لیے یوٹیوب پہ آپ جا کے لکھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا، قبریں مزارات گنبد خضرا اس کے بارے میں میرا کیا موقف ہے احادیث کے روشنی میں۔ تو مزارات شہید نہیں ہوئے سر، مزارات جڑے نے وہ بھج گئے بمباری بچ ٹوٹ پٹ گئے۔ اچھا، وہ کہتا ہے میں ادھر سوچنے لگا کہ ہم پاکستان میں ان بزرگوں کو پکار رہے ہوتے ہیں اور یہ بزرگ اپنے مزار نہیں بچا پا رہے، اسی انی دور انہاں نوں پکار رہے ہونے ہیں، انہاں دے کول سارے بم پے، انہاں نہ بندے بچے نہ مزار بچے، تو اس چیز نے اللہ نے ان کو ہدایت دے دی۔ ٹھیک ہے، یہ میرے بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کے معاملات ہیں، اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بقدر ایفرٹ جوڑا ہوا ہے، یہاں پہ جو بندہ کوشش کرے گا اسی کے ساتھ معاملات جس طریقے سے ہوں گے، آپ نے فزیکل فنومنا کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہے کہ وہی ہے جس نے سمندروں کو ملایا اور ان کے درمیان آڑ بھی رکھتی، وہ الاسکا پہ آپ یوٹیوب پہ لکھیں تو آپ کو وہ منظر پیسیفک اوشن اور اٹلانٹک کا وہ آپ منظر دیکھیں، یقین کریں میں یعنی آپ نے زندگی میں چند خوبصورت منظر دیکھے ہوں گے کہ میلوں تک آپ کو دو سمندر یوں ہوں اور وہ آپس میں ملے نا،
ایک مسٹرڈ کلر کا اور ایک نیوی بلو کلر کا، اتنا خوبصورت وہ منظر، تو وہ اللہ نے کیا ہے. فبی آلائی ربکما تکذبان، تو اے جنو انس کے گروہ تم اپنے رب کی کون کون سی قدرت کی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے. ہمارا ٹائم درس کا مکمل ہو چکا ہے، باقی آیات انشاءاللہ اگلی دفعہ کور کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جس بات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرہ.